अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं APN न्यूज़ और मैं हूं वकास अज़ीज़। यहाँ आज मैं एक बहुत अहम बात करने जा रहा हूं, एक बहुत अहम मामला आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूं और वो मामला है, अल्लाह आपका भला करे, कर्नल अजय शुक्ला का। नाम से ज़ाहिर हो रहा है कि हिंदू आर्मी से, यानी भारतीय आर्मी, दुनिया की जो बुज़दिल तरीन और दहशतगर्द तरीन फ़ौज है उससे उसका ताल्लुक़ है। लेकिन खुदा भला करे अजय शुक्ला का, जिसने इस हकीकत को तस्लीम किया कि भारत जो है वो वादी गिलवान में बहुत बुरे तरीके से उसने मार खाई है। और इस हकीकत को तस्लीम करने के बाद क्या हुआ ये सब मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मेरी आप सबसे गुजारिश है कि APN न्यूज़ को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। बुनियादी तौर पर वो कहते हैं ना कि खसियानी बिल्ली खंबा नोचे, या फिर आपने जानवर जैसे कुत्तों को या बिल्लियों को आपने अपने खसिए खुजाते या अपनी पुश्त पीठ को चाटते देखा है। ऐसी ही हालत जो है वो बिपिन रावत की है और जो इस वक्त इनके राजनाथ हैं उनकी है, और वो इसी तरह अपना पिछवाड़ा खुजा भी रहे हैं और यही इस वक्त उनकी हालत हुई हुई है, क्योंकि चाइना ने बहुत बुरे तरीके से मारा है इनको, यानी मार मार के इनकी नीली सुर्ख स्याह कर दी है, सुजा दी है, और इतनी सुजाई है कि ये बैठ भी नहीं पा रहे, कहीं पे लेट भी नहीं पा रहे, और बुरी हालत हुई हुई है इनकी। और उस पर टकोर भी इनको जो है वो नहीं की जा सकती, क्योंकि जो ज़रा सा भी हाथ रखे या ज़रा सी हीट भी जाए या बर्फ़ की भी टकोर करो तो ये वो उई इतने ज़ोर से दोनों राजनाथ और बिपिन रावत चीख रहे हैं कि मोदी तक की जो है ना वो सोच सोच के मोदी के डेले बाहर आ चुके हैं, और उस बेचारे की बड़ी बुरी हालत हुई हुई है। और हाँफते कांपते हुए वो ये सोच रहा है मोदी कि मैं अब जो है अपना इक़्तिदार बचा लूँ, कि दौर मेरा मुकम्मल हो जाए तो यही बहुत है। खैर, ऑन अदर हैंड हम आते हैं आगे। देखिए, भारत की एक शुरू से आदत रही है, और भारत का जो झूठा घटिया प्रोपोगेंडिस्ट मीडिया है उसकी ये आदत रही है कि वो 8 आने को 1.5 करोड़ करके दिखाने के आदी हैं, बताने के आदी हैं। लेकिन अब जो 1.25 अरब भारतीय हैं वो इतने बेवकूफ़ नहीं हैं, और वो मुसलसल अब ये सवाल कर रहे हैं कि इतनी बड़ी फ़ौज रखने का फ़ायदा क्या है, जिसकी वजह से हमारे मुल्क में गुर्बत आ चुकी है, गुर्बत के डेरे बढ़ते जा रहे हैं, जिसकी वजह से हमारे मुल्क में हज़ार किस्म की बीमारियां हैं, जिसकी वजह से जो है वो हमारे मुल्क में जहालत है, इलाज मुआलजे की सही सूरत हाल नहीं है, सारा फंड चूँकि वो जो है फ़ौज ले जाती है। सो अब वो मोदी से और जो उनके मिनिस्टर्स हैं उनसे और आर्मी चीफ से इस बात का सवाल करना शुरू हो चुके हैं, और एक मुहिम और एक ये वेव जो है वो अब भारत में उठना शुरू हो गई है। भारत के मुख्तलिफ अखबारात में, और उसके साथ साथ जो कर्नल अजय शुक्ला जो है ये रिटायर्ड कर्नल हैं और सहाफ़ी भी हैं, दिफाई तजियाकार भी हैं, और ये मुख्तलिफ अखबारात में लिखते भी हैं। इन्होंने अपनी ट्वीट में भी और ब्लॉग्स में भी इस बात का इजहार किया है कि इस वक्त जो मुआहिदा हुआ है चाइना और इंडिया का, उसकी अगर तफसीलात देखी जाएं तो ये जो हमारा मीडिया खुशी से बगलें बजा रहा है कि हम जीत गए हम जीत गए, वो सारी खलाई खुल जाती है, वो भांडा फूट जाता है और साफ नज़र आ जाता है कि हम नहीं जीते बल्कि हम हारे हैं। अब ऐसे में अगर हम देखें तो 8 किलोमीटर का एरिया भी जो है वो भी गया, उसके बाद फिर बफर जोन बना दिए गए हैं 2 किलोमीटर के बाद। अब ये बफर जोन वो है जिनके अंदर इंडियन आर्मी मूवमेंट कर सकती है या गश्त कर सकती है, जो भी है उससे आगे नहीं जा सकती। अब उसमें देखा जाए तो उससे आगे का सारा एरिया जो है वो चाइना के पास है, और चाइना ने उस सब के ऊपर कब्जा कर लिया और उन्होंने अपना इलाका आहिस्ता आहिस्ता करके वो ले रहे हैं। अब मैं आपको ये बताऊं स्ट्रेटजी थोड़ी सी, मैं आपको चाइनीज़ की समझाने की कोशिश करता हूं। देखिए, जो मौजूदा चीनी सदर हैं, जब इन्होंने अपना ओहदा संभाला था तो इन्होंने एक वीडियो कॉन्फ्रेंस की थी, और उसमें इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में दुनिया के जो ताकतवर सुदूर हैं, जिसमें अमेरिका है, रशिया है, इंडिया है, अमेरिका है, पाकिस्तान है, ये जो दुनिया के जो ताकतवर तरीन दिफाई सतह पे भी ममालिक हैं, उनको जो सरबराहान हैं उनको उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में एड्रेस करते हुए बताया था कि हम अपनी सरजमीन का चप्पा चप्पा वापस लेंगे, वो सरजमीन का हिस्सा चाइना का जो हमारे बड़े जो है वो हमें छोड़ कर गए, हमारे लिए हमारे बुज़ुर्गों ने, हमारे बादशाहों ने, और उन पर कब्ज़े हुए, हमसे वो इलाके छीने गए फ़ौजकशी करके, लेकिन हम वो इलाके वापस लेंगे क्योंकि वो हमारी मलकियत हैं और वो हमारा असासा है। और फिर उस पर हमने देखा कि वादी गिलवान में उन्होंने उस बात को सच भी करके दिखाया। अब वादी गिलवान की अगर आप दिफाई सूरत हाल देखें, दिफाई पोजीशन देखें, चाइना बड़े तरीके से वहाँ पे आया, उसने मारा भी,
یعنی چت بھی اس کی اور پت بھی اس کی. اور اس میں پھر اب آپ دیکھیں کہ جو پڑھے لکھے انڈین جرنلسٹ ہیں، جو یہ کرنل آریہ کی طرح جاہل نہیں ہیں اور یہ بپن راوت کی طرح اجڑ نہیں ہیں، ٹھیک ہے، یعنی یہ وہ رانگڑ نہیں ہیں جو گنے کی فصل کاشت کرتے کرتے ایک دم ان کی آنکھ کھلی تو کیمرے کے آگے بیٹھے ہوئے تھے. پڑھے لکھے جو انڈین جرنلسٹ ہیں، جو سمجھدار ہیں، جو نیشنلزم کو بھی سمجھتے ہیں، جو پیس اینڈ فیتھ کو بھی سمجھتے ہیں، وہ جو بات کر رہے ہیں اس کو اس وقت سوا ارب جو انڈینز ہیں وہ فالو کرنا شروع ہو گئے ہیں. کوئی بیچ میں دو چار ہوگا، گھٹیا لوگ بھی ہوتے ہیں ہر جگہ پہ، ایسے انڈینز سارے تو نہیں ہیں. جو شہری جو پیسفل لوگ ہیں ان کی تو عزت کرنی چاہیے، ان کی قدر کرنی چاہیے، ان کی رسپیکٹ کرنی چاہیے. سو وہ یہ بات اب ماننے پہ آ رہے ہیں آہستہ آہستہ کہ جو اصل معاہدہ ہے اس کی رو سے اگر ہم دیکھیں، اس رو سے تو پھر نہیں جیتے. کیوں؟ گلوان کا ایک بڑا حصہ چائنا لے چکا ہے، بفر زونز وہاں پہ بن چکے ہیں. اس کے بعد انڈینز کی ایک مخصوص لمٹ، اس کے بعد آپ آگے نہیں آ سکتے. ایک مخصوص ایریے تک جو ہے اور ایک مخصوص وقت تک وہ اس سارے علاقے کا سارا معاملہ سامنے آیا. اور اس میں اب ایک میں بتاؤں آپ کو جو نیکسٹ چیز، جو انٹرنیشنل میڈیا بھی اس چیز کو اب سپورٹ کر رہا ہے اور انٹرنیشنل میڈیا پہ بھی آہستہ آہستہ یہ چیز آ رہی ہے کہ چائنا نے وادی گلوان کا مطالبہ کر دیا ہے. بلکہ وہ تو پورا ایریا لداخ والا جو ہے وہ چائنا اس کو اپنا علاقہ سمجھتا ہے اور وہ اس کو اپنے زیر تسلط کسی نہ کسی وقت کر لے گا. اور اب اس ساری صورتحال پہ یہ تو وہ ساری باتیں تھیں، وہ ساری چیزیں تھیں جو اس وقت انڈین میڈیا پہ زیر بحث ہے. میرا جو آج کا ویلاگ کرنے کا مقصد ہے اور جو میں آپ کے ساتھ آج 2-3 منٹ مزید بات کروں گا، اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ انڈین میڈیا ایک مرتبہ پھر جھوٹا پڑا. انڈین جو سرکار ہے، بھارتی جھوٹی سرکار جو ہے، دہشت گرد سرکار جو ہے، وہ ایک مرتبہ پھر اپنی عوام کے سامنے اس کے جھوٹوں کی قلعی کھلی. اس کے بعد پھر بھارت کی فوج دنیا کی دہشت گرد ترین فوج ہے، کمزور بزدل فوج ہے. یہ وہ فوج ہے جو اپنے سے بڑوں کو دیکھتی ہے تو ان کی پتلونیں گیلی ہو جاتی ہیں. یہ وہ فوج ہے جس کا کام صرف کھانا ہے اور گند کرنا ہے. یہ وہ فوج ہے جو وہ کیا کہتے ہیں، کام کا نہ کاج کا، دشمن اناج کا. یہ وہ فوج ہے جو اپنے ہی سپاہی خود مار رہی ہے. یہ بھارتی فوج دنیا کی وہ بزدل ترین اور بدبخت ترین فوج ہے جو اپنے ملک کے باسیوں کا، اپنے ملک کے شہریوں کا راشن، ان کا رزق، ان کا حصہ کھا رہی ہے. اور یہ غاصب اور غنڈہ درندہ ترین فوج ہے. مطلب اس کی شان میں جتنی بھی گفتگو کی جائے، جتنے بھی قلابے ملائے جائیں وہ کم ہے. یہ بات بالکل درست ہے، اس میں کوئی دوسری بات نہیں ہے. اب ہم انالیسز اگر کرتے ہیں انڈین فوج کا ایز اے پروفیشنل آرمی، تو بینگ اے پروفیشنل وہ کہیں پہ بھی بیہیو کرتے نہیں دکھائی دیے. کیونکہ جو ظالم ہوتا ہے وہ کبھی بھی پروفیشنل نہیں ہو سکتا اور وہ کبھی بھی ذمہ دار نہیں ہو سکتا. آپ دیکھیں سال ہونے والا ہے کشمیر میں کس طرح انہوں نے ظلم اور بربریت کا بازار گرم کیا ہوا ہے. کشمیر میں کس طرح یہ غریب جو لوگ ہیں، جو نہتے کشمیری ہیں، ان کا خون بہا رہے ہیں. کیسے لائن آف کنٹرول کی دوسری طرف بھی یہ جارحیت کر رہے ہیں. پاکستان میں دہشت گردی کرنے سے باز نہیں آ رہے، چاہے وہ کسی بھی صورت میں ہو. ٹھیک ہے، اب اس وقت جو انڈین آرمی ہے، بیسیکلی میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ ان کا مورائل بہت ڈاؤن ہو چکا ہے. میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ وہ اخلاقی طور پر اور ذہنی طور پر ہار چکے ہیں. میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ اب آئندہ چند آنے والے دنوں میں انڈین آرمی سے پینشنز کا بہت بڑا اضافہ ہونے والا ہے. چند دنوں میں، تھوڑے عرصے میں یہ سلسلہ ایک شروع ہو جائے گا انڈیا سے. سو اس ساری صورتحال میں اب دیکھنا یہ ہے کہ بپن راوت جس کو ایک بندہ، اس کا منہ پہلے ہی ٹیڑھا ہے اور اوپر سے ٹیڑھی ٹوپی رکھی ہوتی ہے اور اس کو بندہ تھپڑ کیا مارے، یوں ہاتھ اٹھاؤ تو ویسے ہی ڈر جائے گا اور سارا ٹیڑھا ہو جائے گا. اس کا یہ ٹیڑھا پن جو ہے وہ اب اس کے فوجی وہ خود ہی مجھے لگ رہا ہے کہ ٹھیک کرنے والے ہیں. کیونکہ بڑے پیمانے پہ بھارتی فوج کے اندر بددلی، سراسیمگی اور ایک مطلب ہار جانے والی کیفیت پیدا ہو چکی ہے. اور وہ جو 4 شراب کے پیگ لگا کر نعرے لگانے والی بات ہے وہ بھی اب ختم ہوتی دکھائی دے رہی ہے. اگر وہاں پہ مراٹھے نہ ہوں اور سکھ نہ ہوں تو انڈین آرمی کا مورائل بالکل صفر ہے. سو یہ ساری صورتحال ہے دوستو، یہ بالکل وہ سچ ہے جو آپ کے سامنے رکھا ہے. کیونکہ پیرالل انڈین میڈیا یہ بک بک کرنے میں لگا ہوا ہے کہ پاکستان کا میڈیا ان کے خلاف پروپیگنڈا کر رہا ہے، جھوٹی باتیں کر رہا ہے. ہم جھوٹی باتیں نہیں کر رہے، ہم آپ کے سامنے وہ حقائق لا کے رکھ رہے ہیں جو آپ کا میڈیا نہیں رکھ رہا. ہم آپ کے سامنے وہ سچائی لا کے رکھ رہے ہیں جو آپ کا میڈیا نہیں رکھ رہا. ایسے میں اب یہ آپ کا فرض بنتا ہے کہ یہ جو سچائی آپ تک پہنچ رہی ہے آپ اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، زیادہ سے زیادہ وائرل کیجئے، تاکہ
کسی بھی ایسی حقیقت سے آپ دور نہ رہ سکیں جو آپ کی آنکھوں میں پٹی باندھ کر یا دھول جھونک کر آپ سے چھپائی جا رہی ہو۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔